غائب ہو گئی ہے خیرپور اور گرد و نواح میں۔ بجلی نہ ہونے سے عید کی خوشیاں ماند پڑ گئی ہیں۔ شہریوں نے سیپکو کے خلاف احتجاج بھی کیا ہے۔ اس بارے میں جانتے ہیں 24 نیوز کے نمائندے لیاقت راجپر سے۔ لیاقت بتائیے گا، بجلی بھی غائب ہے اور بجلی مہیا کرنے والے بھی غائب ہیں؟ جی میم، سے یہ حکومتی دعوے تھے کہ بجلی جو ہے وہ عید کے روز میں لوڈ شیڈنگ نہیں کی جائے گی، لیکن اس کے برعکس جو ہے وہ کل سے ہی بجلی مختلف علاقوں میں غائب ہے اور یہاں کے مکین جو ہے وہ سراپا احتجاج بن چکے ہیں۔ ان مکینوں کا کہنا ہے کہ حکومتی دعوے تو اپنی جگہ پر، جو روٹین میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے ان سے بھی زیادہ جو ہے وہ شہروں میں لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے۔ رانی پور، خیرپور، کوٹیجی، کوٹ بنگلو، کمب اور دوسرے جو گرد و نواح کے شہر ہیں تین بورڈ سمیت، اس میں جو ہے وہ ابھی تک لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے اور کل سے جو عید کا پہلا روز ہے اور بجلی غائب ہے اور یہاں کے مزدوروں نے شدید احتجاج کیا ہے۔ ان کا یہی کہنا ہے کہ اگر بجلی نہیں دی گئی تو جس کو آفس اور گیٹ اسٹیشن جتنے بھی ان کے بعد جو ہے وہ شدید احتجاج کیا گیا جائے گا۔ تاحال جو ہے سر کو حکام نے اس معاملے کا نوٹس یا تو لیا ہے اور میں ان شہر میں جو ہے وہ بجلی کی غیر اعلانیہ بندش جو ہے وہ ختم کرنے کے لیے کوئی اقدامات کیے گئے ہیں۔ جی میں شکریہ لیاقت راج پر اپڈیٹ کریں۔ آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا